اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بھائی دوستو حریم شاہ کی اس تلاوت کو ذرا ملاحظہ کیجئے یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون کہ وہ بات دوسروں سے مت کرو کہ جس پہ خود عمل نہیں کرتے یا جو آپ کے اپنے عمل کے اندر نہیں ہے یہ اس کا ایک روپ ہے یہ اسلام کے روپ میں آ کر اسلام پر ہی وار کرتی ہے اس کا مکر ہے یہ اس نے لبادہ اوڑھ لیا ہے یہ ویڈیو حریم شاہ کی تب کی ہے جب یہ مفت کوی کے اوپر حملہ آور ہونے والی تھی اس سے پہلے اس نے اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کی یہ خود کو عالمہ حافظ قرآن اور سید زادی پہلے ہی کہتی آ رہی ہیں لہٰذا اس طرح انہوں نے مزید پاپولیرٹی حاصل کی اور پھر جب اسلام بدنام ہو گیا با پردہ دوبارہ سے بے پردہ ہو گئی غلاظت دوبارہ سے سامنے آنے لگی صرف غلاظت پر پردہ پڑا ہوا تھا وہ جب اٹھا بیچ میں سے یہ گندگی برآمد ہوئی لیکن اس سے پہلے دنیا یہ دیکھ چکی تھی کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں تلاوت کی ویڈیوز بنانے والی سر پہ دوپٹہ رکھ کے گاؤن کر کے سامنے آنے والی مسلمان خواتین اس طرح کی ہوتی ہیں یہ نہ صرف پورے عالم اسلام کی بدنامی کا باعث بنی بلکہ اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کی بھی بنی جو دنیا کی نظروں میں اسلام کا گڑھ سمجھا جاتا ہے مگر افسوس ہے ہم خاموش بیٹھے رہے ہم نے عبد القوی کا مذاق بنایا اس سے کسی نے نہ پوچھا کہ رات کے 2 بجے ہم اس کے گیسٹ ہاؤس کیا لینے گئی تھی سوال تو اس سے بنتا تھا اگر ہمارے دجالی میڈیا نے ہمیں جس راستے پر لگا دیا ہم اسی طرف چل پڑے مگر ہم آپ کو تصویر کا دوسرا رخ ہمیشہ دکھاتے آئے ہیں اور دکھاتے رہیں گے ہمیں آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے تو پلیز سبسکرائب کریں بیل آئیکن پریس کریں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں شاید حق بات پھیل جائے اور آپ کو بھی ثواب ملے اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو اللہ حافظ السلام علیکم